افغانستان کی قندوز صوبے میں دہشت گرد تنظیم طالبان کی جانب سے فوج کی حفاظت چوکیوں پر کیے گئے حملے کی جوابی کاروائی میں کم از کم 8 شدت پسند مارے گئے۔ صوبائی گورنر کے ترجمان عصمت اللہ مرادی نے جمعے کو یہ اطلاع دیتے ہوئے کہا کہ طالبان نے جمعے کی صبح قہوہ خانہ علاقے میں سیکیورٹی چوکی پر حملہ کیا، جس کے جوابی کاروائی کے دوران 8 شدت پسند ہلاک اور باقی وہاں سے فرار ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ طالبان کے حملے میں سیکیورٹی فورسز کے بہت سے اہلکار بھی زخمی ہوئے ہیں۔ طالبان کی جانب سے اگرچہ اس حملے سے متعلق فی الحال کوئی تبصرہ نہیں کیا گیا۔